बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं अब्दुल सत्तार, आप अलग न्यूज़ देख रहे हैं। अली अमीन गंडापुर साहब ने इमरान खान साहब के साथ डबल गेम कर दी है। ये माजरा, ये मामला है क्या, मैं आपके सामने तमाम तर तफसील रखूंगा, लेकिन उससे पहले आपसे एक दरखास्त है और वो ये, चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ साथ घंटी जरूर बजा दीजिएगा। आपने देखा कि अचानक वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा नमूदार होते हैं, खैबर पख्तूनख्वा असेंबली का इजलास जारी होता है और उस मौके पर नमूदार होते हैं कि जब उनकी वापसी के लिए करारदाद मंजूर की जा रही होती है, मंजूर की जा चुकी होती है, प्रोडक्शन ऑर्डर्स जारी किए गए होते हैं, तो इस दौरान अली अमीन गंडापुर साहब नमूदार होते हैं। ये हम बाकायदा तौर पर एक फिल्मी सीन की तरह देखते हैं। गंडापुर साहब आते हैं और उसके बाद तकरीर झाड़ते हैं। तकरीर में एक ऐसी फिल्मी कहानी बता देते हैं। वो कहते हैं, साहब मैं तो केपी हाउस में ही था, मैं केपी हाउस में ही था और ये सब कुछ जो हो रहा है, ये मैंने देखा कि इस्लामाबाद का आईजी आया, 4 बार उसने छापे मारे। तो मुझे बताएं कि गंडापुर साहब, आप भी, जो भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सपोर्टर्स होंगे, जो आम सारिफिन भी होंगे, वो भी ये समझते हैं कि गंडापुर माशाल्लाह भारी भरकम जिसामत रखने वाला कोई तिनका तो नहीं है, कोई तीली तो नहीं है, कोई सुई तो नहीं है, कोई ऐसी चीज तो नहीं है, कोई टीला तो नहीं है जो छुप जाएगा किसी बेड के नीचे, किसी अलमारी के नीचे या किसी फ्रिज में छुप जाएगा। ऐसा तो नहीं हो सकता ना। जब गंडापुर के लिए वहां छापा मारा गया और उसके बाद जाहिर है अली अमीन गंडापुर साहब, वो कहते हैं कि 4 मरतबा छापा मारा गया, आईजी इस्लामाबाद ने मुझे गालियां दी हैं, ये तमाम तर चीजें हो रही हैं। लेकिन उसके बाद बहुत सारे लोग इंक्लूडिंग पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सपोर्टर, वो ये कह रहे हैं कि साहब आपने इमरान खान साहब के साथ डबल गेम कर दी है। आप देखेंगे 8 सितंबर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जलसा होता है समझानी के मकाम पर गालिबन, और उस जलसे में शिरकत से पहले पहले गंडापुर साहब गायब हो जाते हैं। गंडापुर साहब गायब हो जाते हैं और गंडापुर साहब चले जाते हैं 8 घंटों के लिए, पता नहीं किसी के बाद, जिस बारे में इमरान खान साहब ये कह चुके हैं कि वो इस्टेब्लिशमेंट के बाद था। 8 सितंबर की बात कर रहा हूँ। उसके बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जलसे का ऐलान करती है 21 सितंबर को। कहां पर? मीनारे पाकिस्तान लाहौर के मकाम पर। मीनारे पाकिस्तान लाहौर के मकाम पर जब ये जलसा होता है तो गंडापुर साहब नहीं पहुंचते, बाकी सब पहुंच जाते हैं, यानी जलसा खत्म हो जाता है, गंडापुर साहब नहीं पहुंचते। ठीक हो गया। और उसके बाद ये वाला जो एहतजाज था 5 अक्टूबर का, 4-5 अक्टूबर का, उसमें भी आपने देखा कि गंडापुर साहब नहीं आए। तो इसका क्या मतलब समझा जाए कि गंडापुर साहब किसके साथ हैं, इमरान खान साहब के साथ वाकई सच्चे हैं या फिर नहीं। यानी जो फिल्मी कहानी उन्होंने बताई कि वो 12 अजला पार करके खैबर पख्तूनख्वा असेंबली में पहुंचे और किसी मौके पर 1 आदमी मेरे साथ था, किसी मौके पर 2 आदमी और किसी मौके पर 3। तो गंडापुर साहब एक सूबे के वजीर आला थे और यानी अपने साथ, अगर उनके पास मोबाइल फोन भी नहीं था, तो बता सकते थे साहब वो किसके पास थे। जब कोई लोग पूछते हैं और इस वक्त उनका मजाक उड़ाया जा रहा है, वो ये कहा भी जा रहा है कि साहब मैंने पूछा कि कल सब कहाँ थे, और वो नुसरत की कवाली भी पहले शर्माए, फिर पहले मुस्कुराए, फिर शर्मा के बोले, ऐसी बात पूछते क्यों, वो जो बताने के काबिल नहीं। ये कहकर, ये वीडियोस लगाकर, मीम्स बनाकर गंडापुर साहब का इस वक्त मजाक बनाया जा रहा है सोशल मीडिया पर। तो गंडापुर साहब को ये सोचना चाहिए, समझना चाहिए कि ये लोग इतने पागल नहीं है, ये इतने नहीं है कि इनको आप बार बार बेवकूफ बनाए जाए। आप देखें गंडापुर का काफिला जिस मकाम से, अब काफिले के लोग वहां नहीं पहुंचे, लोग नहीं पहुंचे, गंडापुर उनसे पहले पहुंच गए और मुश्किल तरीन रास्ते से गंडापुर साहब को कहीं से निकलवा के वहां पहुंचा दिया गया। और उसके बाद यानी ये क्या समझा जाए, गंडापुर साहब जो कहानी घड़ के लाए, यानी वो कहते हैं कि साहब मैं तो वहीं था, केपी हाउस में था, और आपकी कारकर्दगी क्या है, आपको मैं यानी, फिर वो कहते हैं कि ललकारते हैं, मैं तुमसे माफी मंगवाऊंगा, आईजी इस्लामाबाद, तेरा बाप यहाँ खड़ा है, ये कहते हैं गंडापुर साहब। यानी आप जाते हैं, आप फिर वापस आते हैं। कहा तो ये गया है, इस वक्त जो आजाद सराय वो ये रिपोर्ट कर रहे हैं कि गंडापुर साहब को कहीं लेकर जाया गया और उसके बाद गंडापुर साहब जैसे लौटे, वो सबको इल्म है,
اب دیکھیں 12 اضلاع پار کر کے آپ کے پیسے میں ایک پائی، آپ کی جیب میں ایک پائی بھی نہیں ہے، یہ گنڈاپور صاحب خود کہہ رہے ہیں جیب میں ایک پائی بھی نہیں ہے، اور آپ 12 اضلاع پار کر کے گئے، آپ کو پیٹرول کس نے بھروا کے دیا؟ آپ بتائیں نا، پورا سچ بولیں۔ جو آدھا سچ بولتا ہے نا، اس پر جو آپ نے باقاعدہ طور پر لوگوں کو ایک بار نہیں، دو بار نہیں، 3 4 بار اس سے پہلے بیوقوف بنایا ہے۔ آپ خود اندازہ کریں، عمران خان صاحب خود گنڈاپور صاحب کے بارے میں یہ کہہ چکے ہیں کہ گنڈاپور ڈی چوک پہنچتا تو بڑا لیڈر بن جاتا۔ یہ آج کی بات نہیں ہے، یہ اس سے پہلے کے احتجاج کی بات ہے، جب اسلام آباد میں احتجاج کی کال دی گئی۔ تو عمران خان صاحب خود نالاں ہیں، خود ناراض ہیں، اور جب آپ کے پی ہاؤس میں تھے تو آپ بتا دیتے کسی کو۔ آخری مرتبہ اطلاعات کے مطابق، ذرائع کے مطابق، اور اس کو جاوید چودھری بھی کہہ رہے ہیں اور مختلف ذرائع بھی اس کو کنفرم کر رہے ہیں کہ آخری رابطہ جو گنڈاپور کا ہوا تھا وہ سیٹلائٹ فون پر ہوا تھا۔ وہ کس کے ساتھ ہوا تھا؟ وہ بیرسٹر سیف کے ساتھ ہوا تھا، ترجمان خیبر پختونخوا حکومت کے، تو ان کے ساتھ ہوا تھا۔ یہ ہے پوری گیم جو اس وقت کھیلی جا رہی ہے پاکستان تحریک انصاف کے کارکنان کے ساتھ، اور لگے ہوئے کارکنان۔ دیکھیں ان کو آپ چیٹ کر سکتے ہیں، لیکن ایک بار دو بار کتنی بار آپ کر دیں گے؟ آپ کسی کے ساتھ تمام تر چیزیں ہیں وہ مکا رہے ہیں، لیکن آپ کو عوام کی کوئی فکر نہیں ہے۔ آپ کے پیچھے اتنے لوگ چل رہے ہیں، آپ کے پیچھے اتنے قافلے چل رہے ہیں، آپ ان کو چھوڑ کر آگے نکل گئے۔ یہ تو نہیں ہو سکتا نا کہ بار بار یہ لوگ آپ کو ایک مسیحا سمجھ کے آپ کی قیادت میں بیعت کریں اور کہیں کہ صاحب اگر یہ بات سچ ہے، اگر یہ بات سچ ہے جس انداز سے سیاسی ظہور ہوا علی امین گنڈاپور کا خیبر پختونخوا اسمبلی میں، تو پھر ہم سب کو یہ چاہیے، اگر یہ بات سچ ہے جو کہانی ان میں کھڑی ہے، مجھے نہیں لگتا، آپ کو بھی شاید نہیں لگتا ہوگا، میں نے مختلف لوگوں کو دیکھا ہے ان کو بھی نہیں لگتا، حالانکہ ان کا تعلق پاکستان تحریک انصاف سے ہی ہے، وہ پاکستان تحریک انصاف کو ہی سپورٹ کرتے ہیں، ان کے ہی ایکٹیوسٹ ہیں، لیکن ان کو بھی یہ نہیں لگتا جو کہانی گنڈاپور صاحب گھڑ کے بتا رہے ہیں۔ تو جو سیاسی ظہور اس کے بعد گنڈاپور کا ہوا ہے، مجھے نہیں لگتا، آپ کو بھی نہیں لگتا، اس کے بعد بھی اگر یہ ایسا ہی ہوا ہے تو پھر ہمیں گنڈاپور صاحب کے ہاتھ سننے چاہیے، اور پھر یہ کہنا چاہیے کہ گنڈاپور صاحب آپ مسیحا ہیں، آپ نے معجزہ کر دیا جس انداز سے آپ پہنچے ہیں، 12 اضلاع پار کر کے آپ پہنچ گئے، یعنی آپ کو پورا اسلام آباد چوک تھا، آپ کو کسی نے روکا تک نہیں، آپ ایسے کیسے چلے گئے؟ ایسے نہیں ہوا۔ گنڈاپور صاحب کو باقاعدہ طور پر کہا گیا کہ صاحب چلتے ہیں، بات کرتے ہیں۔ گنڈاپور صاحب گئے اطلاعات کے مطابق، ذرائع کے مطابق، اور اس کے بعد ظاہر ہے پھر گنڈاپور صاحب سے کہا گیا، مطالبہ کیا گیا احتجاج ختم کریں۔ کہا صاحب احتجاج ختم نہیں ہوگا، یہ تو نہیں ہوگا، تو ہم نے کہا پھر آپ بیٹھ جائیں۔ تو پھر گنڈاپور صاحب کو مہمان نوازی کے طور پر بٹھایا گیا، 11 بجے اطلاعات کے مطابق ناشتہ واشتہ کروا کے گنڈاپور کو کہا گیا کہ صاحب آپ جا سکتے ہیں، یہ تمام تر صورتحال ہے۔ گنڈاپور یعنی ایسے چلے گئے، کہہ رہے ہیں کہ میں کے پی ہاؤس، او بھائی کے پی ہاؤس کے باہر آپ نے رینجز دیکھی تھی، آپ نے پولیس دیکھی تھی، آپ نے نفری دیکھی تھی، اس کے بعد آپ کہہ سکتے ہیں یار میں کے پی ہاؤس کے ساتھ؟ یعنی یہ کیسا مذاق ہے؟ اتنی بڑی نفری ہونے کے باوجود آپ گنڈاپور صاحب ہیں، بھاری بھرکم جسامت، ایک قد کاٹ رکھنے والا 6.5 فٹ کا ایک انسان، جو یا تو پھر مسٹر انڈیا بنا ہوا ہے، یا اور پھر وہ مثالیں کیا دیتے ہیں کہ دیکھیں آپ کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب غار حرا میں تھے تو مکڑی نے ایک جالا بنا دیا، کفار کی آنکھوں پہ پردہ ہو گیا، کفار کی آنکھیں دھوکہ کھا گئیں، وہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھ ہی نہیں پائیں۔ تو آپ دیکھیں ایک جانب آپ بات کیا کر رہے ہیں، آقا نامدار، امام الانبیاء، خاتم النبیین، آپ ان کی بات کر رہے ہیں، سید المرسلین، آپ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کر رہے ہیں، دوسری طرف آپ کر کے کیا ہے؟ اور آپ پھر وہاں پہ کلمہ پڑھتے ہیں کہ میں 12 اضلاع پار کر کے آپ پہنچیں گے نا، یا تو پھر آپ کے پاس جہاز ہو، آپ سیدھا اڑان بھر کے پہنچ جائیں، اور اس صورت میں بھی آپ نے کہیں نہ کہیں تو زمینی راستہ طے کیا ہوگا نا۔ تو خیر گنڈاپور صاحب کی کہانی، اور مجھے تو یہ کہانی بائے کرنے میں کوئی انٹرسٹ نہیں ہے۔ خیر عمران خان صاحب کی جو ملاقاتیں ان پر پابندی لگی ہوئی ابھی، یعنی کہ 18 تاریخ تک عمران خان صاحب سے کوئی بھی ملاقات نہیں کر سکے گا، تو اگلا لاہ عمل پھر کیا آ سکتا ہے
بہت مشکل ہے. لیکن اس صورتحال میں صرف یہ ایک کام ہو سکتا ہے کہ عمران خان صاحب کی یہ جو پابندی ہے اس کو چیلنج کیا جائے عدالت میں، اور اس کے بعد اجازت لی جائے عدالت کی. عدالت اجازت دے گی، پھر ملاقات ہوگی، اور پھر اس کے بعد جو گنڈاپور صاحب یا کوئی بھی اور رہنما پاکستان تحریک انصاف کا عمران خان سے ملے گا، پھر جو اگلی چیز ہوگی وہ سامنے آئے گی کہ عمران خان بھی اس کو بائے کرتے ہیں یا پھر نہیں. توقع یہ کی جا رہی ہے کہ عمران خان صاحب اس بار کوئی بہت بڑا فیصلہ سنانے والے ہیں. اگلے ولاگ میں پھر ملاقات ہوگی. اپنا بہت سارا خیال رکھیے. اجازت دیجیے.